السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کے؟ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو جہاں بھی رکھیں اپنی امان میں اور خیریت سے رکھیں، آمین۔ سٹارٹ کرتے ہیں آج کا ولاگ۔ چھوٹا سا ایک کلپ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ کیسے ہم بچوں کو ہیلدی ایٹنگ کے لیے انکریج کریں۔ بچوں کے لیے پھل بہت زیادہ ضروری ہیں، وہ گرو کر رہے ہیں، انہیں وائٹمنس چاہیے، انہیں ہر طرح کی جو ہے نیوٹریشن چاہیے، تو فروٹس جو ہیں وہ بیسٹ وے ہے کہ بچوں کو ہم کھلائیں اور ان کی نیوٹریشن کی ساری ضروریات جو ہیں وہ پوری کریں۔ اس طرح سے ہم بچوں کو انکریج کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے پہلے ایک پلیٹ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اگر ہم صرف ایپل ہی اندر رکھ دیں گے تو وہ اتنے کلرفل نہیں لگیں گے۔ اگر ہم 2 سے 3 قسم کے فروٹ مکس کر کے بچوں کو دیں گے تو وہ زیادہ شوق سے کھائیں گے۔ اور پھر یہ دوسرا میتھڈ ہے، یہ میں نے سکیورز کے اندر اس کے کیوبس کاٹ کے، فروٹس کے ڈفرینٹ ہیں، اس میں پیئر ہے، ایپل ہے، بنانا ہے اور اسٹرابری ہے، تو یہ میں نے اس کے اندر ڈال دیے، لگا دیے ہیں سکیورز کے اندر، اور بچے ہی بڑے خوش ہو کے بچوں نے کھائے تھے، اس سے پہلے وہ نہیں کھا رہے تھے۔ تو پلیز میں نے سوچا آپ کے ساتھ یہ شیئر کرتی ہوں، اور آپ بھی پلیز یہ ٹرائی کریں، بچوں کو انکریج کریں۔ تھینک یو سو مچ۔